ایک بات مکمل تھی تو ایک بات ادھوری، تھا ہجر تو پورا ہی ملاقات ادھوری۔ اس بار تو بادل بھی نہیں برسا ہے کھل کے، بھڑکاتی رہی پیاس یہ برسات ادھوری۔ جاتے ہوئے اس کھیل کو انجام تو دیتے، رخصت ہوئے تم چھوڑ کے یہ مات ادھوری۔ چھیڑا تھا اگر قصہ تو پھر پورا سناتے، رہنے دی کہانی بھی تو اس رات ادھوری۔ جب زخم لگائے تھے چھڑک جاتے نمک بھی، دی تم نے تو ہے مجھ کو یہ سوغات ادھوری۔ اچھی نہیں عادت یہ تمہاری بھی ضیا جی، تم چھوڑ دیا کرتے ہو ہر بات ادھوری۔